बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में हम तज़किरा करेंगे 4 जिंदा नबियों का कि वो कौन से 4 नबी हैं जिनको मौत नहीं आई। आया वो ज़मीन पर मौजूद हैं या आसमान पर जिंदा उठा लिए गए, और उन्हें किन कौमों की तरफ माबूस किया गया। ख़वातीन व हज़रात, अंबिया कराम की ज़िंदगियों का अहवाल भी आपको बताया जाएगा, लिहाजा इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिर तक साथ रहिएगा। करोड़ा साल पहले अल्लाह पाक ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इसमें इंसानी ज़िंदगी की बुनियाद रखी। इस तरह अल्लाह पाक ने इस रूए ज़मीन पर बेशुमार कौमों को आबाद किया और उन कौमों की तरफ अपने बेशुमार अंबिया कराम माबूस फरमाए। हर एक कौम की तरफ अंबिया कराम उनकी हिदायत के लिए तशरीफ़ लाते रहे, यहाँ तक कि ज़मीन पर कमो बेश 1,24,000 अंबिया कराम जलवा अफरोज़ हुए। फिर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया। अब क़यामत तक कोई भी नबी इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाएगा, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन कहलाए। इस तरह बेशुमार अंबिया कराम अपने अपने वक्त में अपनी अपनी कौमों की तरफ आए और दुनिया से वापस चले गए, लेकिन 4 अंबिया कराम ऐसे हैं जो आज भी जिंदा हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं और उनको राह हिदायत की तरफ बुलाते हैं। ये 4 अंबिया कराम कौन कौन से हैं और अल्लाह ताला ने उन्हें किस वजह से ज़िंदा रखा है और उनके ज़िंदा रहने की कौन सी वजूहात हैं। ख़वातीनो हज़रात, हदीस और मुख्तलिफ रवायात की रोशनी में 4 ऐसे अंबिया कराम का जिक्र मिलता है जिनको आज भी अल्लाह ताला ने जिंदा रखा हुआ है। और ये नबी कब तक जिंदा रहेंगे? पहले नबी जिनके जिंदा होने का जिक्र कुरान से भी मिलता है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। सैयदना ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो जलीलुल क़द्र नबी और रसूल हैं जो हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत मुबारका से पौने 600 साल कबल कौम बनी इसराइल की तरफ माबूस किए गए। जब यहूदियों ने उन्हें सलीब पर लटकाने और कत्ल करने का दरपर्दा मंसूबा बनाया तो अल्लाह ताला ने उनके मंसूबे और साजिश को इस तरह नाकाम बना दिया कि अपनी कुदरत कामला से उन्हें जिंदा आसमान पर उठा लिया। अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सख्त दुश्मन और आपके मंसूबा कत्ल में शामिल एक यहूदी की सूरत को बदलकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत जैसा कर दिया। आपके दुश्मन यहूदियों ने आप अलैहिस्सलाम के शुबा में उसे पकड़ा और सूली पर चढ़ा दिया। इस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ना सिर्फ ये कि मसलूब होने से बच गए बल्कि बतौर मौजज़ा जिंदा आसमान पर उठा लिए गए। अहादीस में मौजूद हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोइयों के मुताबिक क़ुर्बे क़यामत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस हाल में ज़िंदा ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे कि आपने अपने दोनों हाथ 2 फरिश्तों के बाजुओं पर रखे होंगे। नमाज फ़जर के वक्त दमिश्क की मशरक़ी जानिब जामिया मस्जिद में आपका नज़ूल होगा। दज्जाल का कत्ल आपके हाथों होगा। आपकी शादी और औलाद के तहत आपका तबई विसाल होगा और ताजदार कायनात हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में गुंबद खजरा के अंदर आपको दफन किया जाएगा। उम्मत मुसलमा का इजमाई और मुत्तफ़िक़ अक़ीदा कुरान और हदीस के मुताबिक ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तबई वफ़ात नहीं हुई और वो आसमान से ज़िंदा ज़मीन पर उतरेंगे। सूरह आले इमरान में अल्लाह पाक फरमाता है कि फिर जब ईसा अलैहिस्सलाम ने उनका कुफ्र महसूस किया तो उसने कहा, अल्लाह की तरफ कौन मेरे मददगार हैं? तो उसके मुखलिस साथियों ने अर्ज़ किया, हम अल्लाह के दीन के मददगार हैं, हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं और आप गवाह रहना कि हम यकीनन मुसलमान। ऐ हमारे रब, हम उस किताब पर ईमान लाए जो तूने नाजिल फरमाई और हमने उस रसूल की इत्तिबा की, सो हमें हक की गवाही देने वालों के साथ लिख ले। फिर यहूदी यानी काफिरों ने ईसा अलैहिस्सलाम की कत्ल की खुफिया साजिश की और अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को बचाने के लिए मख्फी तदबीर फरमाई और अल्लाह सबसे बेहतर मख्फी तदबीर फरमाने वाला है। इस आयत की तफसीर में इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं
پس یہود کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مکر یہ تھا کہ انہوں نے ان کو دھوکے سے قتل کرنے کا ارادہ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے مکر کی جو تدبیر فرمائی اس کی کئی صورتیں ہیں۔ ایک یہ کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا، اور یہ اس طرح ہوا کہ یہود کے ایک بادشاہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا ارادہ کیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ایک لمحہ بھی جدا نہیں ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس فرمان اور ہم نے پاکیزہ روح کے ذریعے اس کی مدد فرمائی کا یہی مطلب ہے۔ پس جب یہود نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کو ایک مکان میں داخل ہونے کا کہا۔ اس مکان میں ایک روشن دان تھا۔ جب وہ اس مکان میں داخل ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس روشن دان سے نکال لیا اور آپ کی شبیہ ایک اور شخص پر ڈال دی۔ پس یہود نے اسے پکڑا اور عیسیٰ سمجھ کر صلیب پر لٹکا دیا۔ پس اس پر وہاں موجود ایک نے کہا کہ ہمارے درمیان معاذ اللہ خدا تھا، دوسرے نے کہا معاذ اللہ وہ خدا کا بیٹا تھا، تیسرے نے کہا وہ اللہ کے بندے اور رسول تھے۔ پس پہلے دونوں گروہ باطلا تیسرے مومن گروہ پر غالب آ گئے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوس فرمایا۔ المختصر، یہود کے ساتھ اللہ کے مکر کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور یہود کو حضرت مسیح علیہ السلام کے ساتھ دھوکہ دہی سے باز رکھا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام نے نبوت کا اعلان کیا اور انہوں نے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جمع کیا اور ان کو جمع کر کے بتایا کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا نبی ہوں اور میں دعوت حق دینے کے لیے مابعوث ہوا ہوں، لیکن جس قوم کی طرف اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مابعوث فرمایا وہ قوم یہودی تھی، اور ان کی کتابوں میں واضح لکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نبی آئے گا جو یہودیوں کے دین کو ختم کر دے گا، اور اسی ڈر کی وجہ سے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام زندہ رہے تو ہمارا دین ختم ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم کے مطابق ان یہودیوں کو دین حق کی طرف بلاتے رہے اور دین حق دیتے رہے، مگر وہ بدبخت قوم آپ پر ایمان نہ لائی اور آپ کو جھٹلاتی رہی اور آپ پر طعنہ کشی کرتی رہی۔ جب آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ لوگ میری کسی بات کا یقین نہیں کریں گے اور اسی جہالت پر رہیں گے، تو ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سب یہودیوں کو اکٹھا کیا اور ان سب سے کہا، آپ لوگوں میں سے کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان لاتا ہے؟ تو ان میں سے تقریباً 12 یا 19 لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہم اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاتے ہیں اور ہم آپ کا دین قبول کرتے ہیں، آپ ہی ہماری بخشش کا ذریعہ بنیں گے۔ اور ان خوش نصیب لوگوں کے علاوہ باقی تمام لوگ ایسے تھے جنہوں نے دین قبول نہ کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی طرح جھٹلاتے رہے اور اپنے سابقہ دین یعنی یہودیت پر قائم رہے۔ چنانچہ جب یہ چند لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، یہودیوں نے دیکھا اگر لوگ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے رہے ہمارا دین ختم ہو جائے گا، کیوں نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت حق دینے سے روکا جائے۔ اور اس طرح تمام یہودیوں نے آپس میں مشاورت کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ چنانچہ یہودیوں نے ایک توتیانوس نامی شخص کو مقرر کیا، وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آیا۔ ادھر جب توتیانوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا اور اس ارادے سے جا رہا تھا کہ میں آج آپ کو قتل کر دوں گا، اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھا کر لے آؤ۔ وہ فرشتہ اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ آسمانوں کی جانب لے آیا۔ جب آپ آسمان کی طرف پہنچے تو آپ کی ملاقات آپ کی والدہ یعنی حضرت مریم علیہ السلام سے ہوئی۔ اس وقت آپ کی والدہ نے آپ کو گلے لگا کر پیار کیا اور آپ نے اپنی والدہ ماجدہ سے فرمایا، امی جان اب ہماری ملاقات روز قیامت ہی ہوگی۔ اس طرح جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں کی جانب اٹھائے گئے تو اس وقت آپ کی عمر 33 سال تھی، اور ادھر یہودی باہر کھڑے ہو کر اس شخص کا انتظار کر رہے تھے جس شخص کو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی غرض سے بھیجا تھا کہ کب نہ جانے توتیانوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر کے باہر آئے گا
इस तरह जब काफ़ी देर हो गई तो वो शख्स वापस ना आया। उस वक्त तमाम यहूदी हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम के घर की तरफ गए कि देखें तो सही क्या माजरा है। उन्होंने एक शख्स को पाया जिसका चेहरा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसा था, तो उन्होंने उसे कत्ल कर दिया। और कत्ल करने के बाद उन्होंने देखा कि चेहरा तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसा था, लेकिन ये हमारा भेजा हुआ शख्स था जिसको हमने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल के लिए भेजा था। ये माजरा देखकर तमाम यहूदी परेशान हो गए और दो ग्रोहों में तकसीम हो गए और तमाम यहूदी आपस में लड़ने लगे। इस लड़ाई में बहुत से यहूदियों का कत्लेआम हुआ, जिस तरह अल्लाह ताला ने सूरह निसा में फरमाया है, और उनके इस कहने की वजह से हमने अल्लाह के रसूल ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया, हालांकि उन्होंने उनको कत्ल नहीं किया और ना ही उन्हें सूली पर चढ़ाया, मगर उनके लिए किसी को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का हम शक्ल बना दिया। और बेशक जो लोग इनके बारे में इख्तलाफ कर रहे हैं वो शक में हैं और उनके पास कुछ भी इल्म नहीं, मगर ये लोग गुमान की पैरवी करते हैं। बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आसमान की जानिब उठा लिया, यकीनन वो कत्ल नहीं हुए। अल्लाह ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी हिकमत के ज़रिए आसमान की जानिब उठा लिया और अल्लाह बेशक गालिब हिकमत वाला है। हदीस नबवी में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही सलीम तोड़ेंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही दज्जाल का जड़ से खात्मा करेंगे और इस दुनिया में 7 बरस तक रहेंगे। अल्लाह ताला के दीन को आम फरमाएंगे। आपको मदीना की सरजमीन में गुंबद खिजरा में दफन किया जाएगा। और जो लोग अकीदा रखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह कत्ल हो गए या सूली पर लटकाए गए, तो वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं और कुफ्र कर रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम को मसीह इसलिए कहा जाता है कि आप अलैहिस्सलाम ज़मीन में चलने यानी सियाहत करने वाले थे। मसीह कहलाने की एक और वजह यह भी है कि वो मसीह यानी हाथ फेर कर किसी चीज़ का बुरा असर दूर कर दिया करते थे। इब्रानी में आप अलैहिस्सलाम का नाम इशू या यसू था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद में तारीख़ी शवाहिद मिलते हैं, जिनमें उनकी ज़िंदगी का तज़किरा ही नहीं बल्कि बुनियादी मुबाहस भी बयान फरमाए गए हैं। हज़रत मरियम एक पाक दामना, नेक और कंवारी खातून थी जिनको उनकी वालदा ने अल्लाह की नज़र कर दिया था। वो इबादतगाह के एक हुजरे में दिन रात इबादत में मशगूल रहा करती और रात अपनी खाला के यहाँ बसर किया करती थी। एक दिन एक अजनबी शख्स को अपने करीब पाकर बेहद खौफज़दा हो गई और उससे अल्लाह की पनाह मांगी। नौजवान ने बताया कि डरने की ज़रूरत नहीं, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा गया फ़रिश्ता हूँ और आपको एक पाकीज़ा, मुबारक और मसऊद बेटे की वलादत की खुशखबरी देने आया हूँ। आपका बेटा दुनिया वालों के लिए एक बहुत बड़ी रहमत का सबब बनेगा। बेटे की वलादत की खबर सुनकर वो और ज़्यादा घबरा गईं। बैतुल मुक़द्दस से तकरीबन 8 मील बाहर एक वीराने मकाम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। अल्लाह ने इस वीराने को ज़रख़ेज़ी में तब्दील कर दिया। वहाँ अपनी नेमतों की बारिश कर दी, वहाँ पानी की नहरें जारी कर दी और खुश्क दरख्तों पर उनके इस्तेमाल के लिए तरह तरह के फल लगा दिए। बीबी मरियम ये जानने के बावजूद कि बच्चे की पैदाइश मौजज़ा है, बशरी हैसियत से सख्त परेशान थी कि लोगों के सामने बच्चे को लेकर कैसे जाऊंगी और उनके इस्तफसार पर क्या जवाब देकर उनको मुतमईन करूंगी। फरिश्ते ने उनको सिखाया कि आप कलाम न करें, चुप का रोज़ा रखें और पूछने वालों को इशारा से कहें कि नौमौलूद बच्चे से पूछ लो कि तुम्हारा बाप कौन है। ऐसा करने पर लोग और सीख पा हो गए कि भला नौमौलूद गहवारा से कलाम कैसे कर सकता है। बीबी मरियम के ख़ानदानी वक़ार का हवाला देकर जब उनको लान तान की गई तो अल्लाह के हुक्म से माँ की गोद से बच्चा ने ऐलान किया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। उनके दिल कुफ्र से स्याह हो चुके थे, इसलिए उन्होंने फिर भी यकीन न किया और इल्ज़ाम तराशियों का सिलसिला जारी रखा। मसीह अलैहिस्सलाम ने एक तरफ अपनी माँ की पाकदामनी साबित कर दी और दूसरी तरफ ये ऐलान हक भी कर दिया कि जिस नबी की आमद का बनी इसराइल की इल्हामी कुतब में जिक्र चला आ रहा है वो मैं ही हूँ। यहूदियों ने बजाय हज़रत मसीह की सच्चाई और नबूवत पर ऐलान लाने के दोनों माँ बेटे के खिलाफ अपनी मुखालफाना सरगर्मियाँ तेज़ कर दीं। गो के गहवारे में ही कलाम करने का मौजज़ा जाहिर करता है कि इब्तदा में ही वो गैर मामूली हैसियत के मालिक थे।
اس لیے ان کے پیغام حق کو بلا چوں چرا قبول کر لینا چاہیے تھا، مگر وہ نہ مانے اور انکار کیا۔ خواتین و حضرات، اب بات کرتے ہیں دوسرے نبی جنہیں اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا کی ہے۔ وہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ خضر علیہ السلام ظاہری طور پر اس دنیا میں تب تشریف لائیں گے جب دجال اس دنیا میں ظاہر ہوگا، اور دجال اپنا فتنہ اس دنیا میں پھیلا رہا ہوگا اور دنیا کے لوگوں کو اللہ کے دین سے دور کر رہا ہوگا۔ اس وقت حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں گے، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلائیں گے، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں گے اور لوگوں کو کہیں گے کہ نیک کام کرو، برے کاموں سے باز آ جاؤ۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ سنا رہے تھے۔ آپ نے فرمایا، حضرت خضر علیہ السلام کا باپ ایک بادشاہ تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام کو بادشاہت سے نوازنا چاہتا تھا، لیکن خضر علیہ السلام کو دنیا کی بادشاہت پسند نہ آئی اور آپ علیہ السلام نے دنیا کی سلطنت کو لینے سے انکار کر دیا۔ آپ نے اپنے والد گرامی سے کہا، میں اس دنیا کی سلطنت نہیں لینا چاہتا، تو اس طرح سے آپ اپنے والد سے ناراض ہو کر جنگلوں کی طرف چلے گئے اور جہاں پر انہیں کوئی بھی نہ ڈھونڈ سکا وہ وہاں عبادت الہی میں مصروف ہو گئے، اور اسی دوران آپ کا گزر ایک آب حیات کے چشمے کے قریب سے ہوا اور چشمے سے پانی پی کر آپ تا حیات زندہ رہنے میں کامیاب ہو گئے، اور آپ کا تا حیات زندہ رہنے کا ذکر کافی روایات میں ملتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہری انتقال ہوا تو ایک بزرگ سارے مجمع سے ہوتا ہوا حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر کے پاس آ کر رک گیا، اور اس شخص نے کچھ پڑھا اور پھر واپس چل دیا۔ اس کے جانے کے بعد وہاں پر موجود صحابہ اکرام نے پوچھا یہ شخص کون تھا؟ اس مجمع میں سے کوئی بھی اس کو نہ جانتا تھا۔ تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام بولے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں کہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مصیبت زدہ لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کی اصلاح کر کے ان کو اللہ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیتے ہیں، اور آپ بہت ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں۔ اور بعض روایات کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا ذکر حضرت ذوالقرنین کے ساتھ میں ہوتا ہے۔ ابن عباس سے مروی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے صلبی بیٹے تھے۔ ان کی عمر کو دراز کر دیا گیا یہاں تک کہ وہ دجال کی تکذیب کریں گے۔ حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت ابو العباس اور نام بلیا اور ان کے والد کا نام ملکان ہے۔ بلیا سریانی زبان کا لفظ ہے، عربی میں اس کا ترجمہ احمد ہے۔ خضر ان کا لقب ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے ہیں، اس لیے یہ صحابی بھی ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کی حیات کے بارے میں ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے فوت ہوتے وقت اپنے بیٹوں کو وصیت فرمائی تھی کہ میرا جسم تمہارے پاس ایک غار میں محفوظ رہنا چاہیے، جب تم غار سے نکلو تو میری نعش کو شام لے جانا اور وہیں پر مجھے سپرد خاک کر دینا۔ اس روایت کے آخر میں ہے، آدم علیہ السلام نے دعا کی تھی جو مجھے دفن کرے اس کی عمر قیامت تک دراز ہو۔ آدم علیہ السلام کا جسد اطہر پڑھا رہا حتیٰ کہ خضر متولد ہوئے، انہوں نے آدم علیہ السلام کو دفن کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی دعا کو شرف قبولیت بخشتے ہوئے خضر علیہ السلام کی عمر دراز فرما دی۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خضر سمندر میں اور یسی خشمی میں رہتے ہیں۔ یہ رات کو ذوالقرنین کی تعمیر کردہ دیوار جو اس نے عام لوگوں اور یاجوج ماجوج کے درمیان بنائی تھی کے پاس اکٹھے ہوتے ہیں، ہر سال حج اور عمرہ کرتے ہیں اور آب زمزم پیتے ہیں جو ان کے لیے ایک سال کے واسطے کافی ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام بیمار ہوئے، آپ نے موت کو محسوس کیا تو رونے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کیا دنیا کی حرص میں رو رہے ہیں یا موت کے غم میں یا دوزخ کے خوف سے؟ آپ علیہ السلام نے عرض کیا کہ تیری عزت و جلال کی قسم، میرے رونے کا سبب ان میں سے کوئی نہیں، بلکہ میں تو اس غم میں رو رہا ہوں کہ میرے بعد تیری حمد کرنے والے حمد کریں گے لیکن میں نہیں کر سکوں گا، تیرا ذکر کرنے والے میرے بعد تیرا ذکر کریں گے لیکن میں نہیں کر سکوں گا، روزہ رکھنے والے بھی روزے رکھیں گے لیکن میں نہیں رکھ سکوں گا،
नमाज पढ़ने वाले मेरे बाद भी नमाज पढ़ेंगे, लेकिन मैं नहीं पढ़ सकूंगा। तो आपने कहा, ए इलियास, मैं उस वक्त तक तुम्हारी मौत मौखर कर दूंगा जब तक दुनिया में कोई भी मेरा जिक्र करने वाला ना होगा, यानी क़यामत तक। जबकि खिज़र अलैहिस्सलाम की दराज़ी उम्र का सबब तफासिर में ये लिखा है कि आपने आब हयात पी लिया है। चुनाचा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद नईम रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, ज़ुल्करनैन ने किताबों में देखा था कि औलाद साम में से एक शख्स चश्मा हयात से पानी पिएगा और उसको मौत ना आएगी। ये देखकर वो चश्मा हयात की तलब में मगरिब और मशरिक़ की तरफ रवाना हुए और आपके साथ हज़रत खिज़र भी थे। तो वो चश्मा हयात तक पहुँच गए और उन्होंने पी भी लिया, मगर ज़ुल्करनैन के मुक़द्दर में ना था, उन्होंने ना पिया। आब हयात की हकीकत क्या है, इस बारे में इख्तिलाफ है। बाज़ लोग इसको अफसाने के अलावा कुछ नहीं समझते। इस इख्तिलाफ की बुनियादी वजह यह है कि आब हयात का तज़किरा ना तो कलामुल्लाह की किसी आयत में है और ना ही कलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी रवायत में है। ख़वातीनो हज़रात, खिज़र अलैहिस्सलाम में एक ऐसी शख्सियत हैं जिनका बयान कुरान मजीद में खुदा के बंदे के तौर पर किया गया है, जिन्हें बड़ी हिकमत या इरफान वाला इल्म अता किया गया। मुख्तलिफ इस्लामी और गैर इस्लामी रिवायात में खिज़र को एक वली, ग़ुलाम या फ़रिश्ता के तौर पर बयान किया गया है। बहसीयत फ़रिश्ता वो नुमायां तौर पर इस्लामी बुज़ुर्ग इब्न अरबी के सरपरस्त की हैसियत रखते हैं। ये सब फ़र्ज़ी किस्से हैं जो जहालत की वजह से अवाम में मशहूर हो गए। इमाम क़र्तबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जमहूर के नज़दीक वो नबी हैं। अगरचे कुरान में उनका नाम नहीं लिया गया, लेकिन इनका जिक्र इस्लामी स्कॉलर्स ने खुदा के नज़दीक एक नेक बंदे की हैसियत से किया है, जिन्हें इल्म दिया गया है। इस नेक बंदे के इल्म को मूसा अलैहिस्सलाम पर उनके साथ किए गए एक सफ़र में मूसा अलैहिस्सलाम पर ज़ाहिर किया जाता है। इस सफ़र में उन्होंने किश्ती में सुराख करने, एक नौजवान का कत्ल और कंजूसों की बस्ती में बिला मुआवजा दीवार की मुरम्मत करने जैसे कामों के पसे पर्दा अपने इल्म, जो कि उन्हें अल्लाह की जानिब से ख़ास तौर पर अता किया गया है, की बदौलत कहानी के आखिर में मूसा अलैहिस्सलाम पर वजाहत की, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने आपके हर अमल को गैर मुनसिफाना और नामुनासिब समझा था। मुस्लिम स्कॉलर्स के मुताबिक हज़रत खिज़र अभी भी ज़िंदा हैं। दोस्तों, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात का वाक़या जो बहुत मशहूर है कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को ख़ताब करने के लिए खड़े हुए तो उनसे सवाल किया गया, लोगों में सबसे ज़्यादा इल्म किसके पास है? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास। तो अल्लाह ताला ने उन पर अताब किया कि इल्म को अल्लाह की तरफ मंसूब क्यों नहीं किया। चुनाचा अल्लाह ताला ने वही भेजी कि बहरीन जहाँ दो दरिया मिलते हैं, वहाँ मेरे बंदों में से एक बंदा है जिसके पास आपसे ज़्यादा इल्म है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए रब, मैं किस तरह उसके पास पहुँचूँगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, ज़ंबील में एक मछली रख कर चल दो, जहाँ वो खो जाए वहीं वो शख्स आपको मिलेगा। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ अपने खादिम यशू बिन नून को लिया और ज़ंबील में मछली रख कर चल दिए। यहाँ तक कि एक टीले के पास पहुँचे तो मूसा अलैहिस्सलाम और उनके खादिम दोनों लेट गए और सो गए। मछली ज़ंबील में कूदने लगी, यहाँ तक कि निकल कर दरिया में गिर गई, जबकि अल्लाह ने पानी का बहाव वहीं रोक दिया और वहाँ ताक सा बन गया। सुबह हुई तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाना तलब किया और फरमाया, इस सफ़र में हमें बहुत थकन हुई है। रावी कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम उसी वक्त थके जब उस जगह से तजावुज़ किया जिसके मुतल्लिक हुक्म दिया गया था। उनके साथी ने कहा, देखिए, जब हम टीले पर ठहरे तो मैं मछली भूल गया था और यकीनन ये शैतान का ही काम है कि मुझे भुला दिया कि मैं आपसे तज़किरा करूं। उसने अजीब तरीके से दरिया का रास्ता इख्तियार किया। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वही जगह हम तलाश कर रहे थे। चुनाचा वो दोनों अपने कदमों के निशान पर वापस लौटे। दोनों अपने कदमों के निशान पर चलते चलते चट्टान के पास पहुंचे तो देखा एक आदमी चादर से अपने आप को ढांके हुए है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया। उन्होंने फरमाया, इस ज़मीन में सलाम कहाँ है? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। उन्होंने पूछा, बनी इसराइल का मूसा? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मूसा, तुम्हारे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है जिसे मैं नहीं जानता, और मेरे पास अल्लाह का अता करदा एक इल्म है जिसे आप नहीं जानते। मैं इस शर्त पर आपके पीछे चलूं कि आप मेरी रहनुमाई फरमाते हुए मुझे वो बात सिखाएं जो अल्लाह ने आपको सिखाई।
حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا آپ صبر نہیں کر سکیں گے اور اس چیز پر کیسے صبر کر سکیں گے جس کا آپ کی عقل نے احاطہ نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور میں آپ کی حکم عدولی نہیں کروں گا۔ حضرت خضر نے فرمایا اگر میری پیروی کرنا ہی چاہتے ہو تو جب تک کوئی بات میں خود نہ بیان کروں آپ مجھے پوچھیں گے نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دونوں ساحل پر چل رہے تھے کہ ایک کشتی ان کے پاس سے گزری۔ انہوں نے کہا ہمیں بھی سوار کر لو۔ انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان لیا اور بغیر کرائے کے دونوں کو بٹھا لیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کشتی کا تختہ اکھاڑ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ آپ نے کشتی کو توڑ دیا تاکہ کشتی والے غرق ہو جائیں، آپ نے تو بڑا عجیب کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اے موسیٰ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا تم میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو بات میں بھول گیا ہوں آپ اس پر میرا مواخذہ نہ کریں اور مجھے تنگی میں نہ ڈالیں۔ پھر وہ کشتی سے اتر کر ساحل پر چل رہے تھے۔ ایک بچہ بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا سر پکڑا اور اسے ہاتھ سے جھٹکا دے کر قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے آپ نے ایک بے گناہ کا قتل کر دیا، آپ نے بڑی بیجا حرکت کی۔ وہ کہنے لگا میں نے کہا تھا نا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے۔ راوی کہتے ہیں یہ بات پہلی بات سے زیادہ تعجب۔ کہنے لگے اگر اس کے بعد بھی میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا۔ پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ ایک بستی کے پاس سے گزرے اور ان سے کھانے کے لیے کچھ مانگا تو انہوں نے ان کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں وہاں انہیں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو سیدھا کھڑا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے ہم ان لوگوں کے پاس آئے تو انہوں نے ہماری ضیافت تک نہیں کی اور ہمیں کھانا کھلانے سے بھی انکار کر دیا۔ اگر چاہتے ہو تو اس کام کی اجرت لے سکتے ہو۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بس اب یہ وقت ہماری اور آپ کی جدائی کا ہے، میں آپ کو ان چیزوں کی حقیقت بتا دیتا ہوں جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا پکڑ کر فرمایا میں اب آپ کو ان کاموں کا راز بتاتا ہوں جن پر تم صبر نہیں کر سکے۔ کشتی ان مسکینوں کی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ظلماً کشتیوں کو چھین لیتا تھا، تو میں نے چاہا کہ میں اس کشتی کو عیب دار کر دوں، تو جب کشتی چھیننے والا آیا اس نے کشتی کو عیب دار سمجھ کر چھوڑ دیا اور کشتی آگے بڑھ گئی اور کشتی والوں نے ایک لکڑی کاٹ کر اسے درست کر لیا۔ اور وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا فطرتاً کافر تھا، اس کے ماں باپ اس سے بڑا پیار کرتے تھے، تو جب وہ بڑا ہوتا تو اپنے ماں باپ کو بھی سرکشی میں پھنسا دیتا۔ ہم نے چاہا اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے ان کو دوسرا لڑکا عطا فرما دیں جو کہ اس سے بہتر ہو، اور وہ دیوار جسے میں نے درست کیا وہ یتیم لڑکوں کی تھی جس کے نیچے خزانہ تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہماری چاہت تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کچھ دیر اور صبر کرتے تاکہ ہمیں ان کی عجیب و غریب خبریں سننے کو ملتیں۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے پہلا سوال تو بھول کر کیا تھا۔ پھر ایک چڑیا آئی جس نے کشتی کے کنارے پر بیٹھ کر دریا میں اپنی چونچ ڈبوئی۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا میرے اور آپ کے علم نے اللہ کے علم میں سے صرف اس قدر کم کیا جتنا اس چڑیا نے دریا سے۔ یہ واقعہ قرآن پاک میں بھی بیان ہوا ہے، تاہم حضرت خضر علیہ السلام کا نام قرآن پاک میں نہیں لیا گیا۔ پیارے دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے بعد تیسرے زندہ نبی جن کا ذکر قرآن مجید میں 2 جگہ پر موجود ہے وہ حضرت الیاس علیہ السلام ہیں۔ جس طرح کے تفاسیر میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک نورانی گھوڑے پر بٹھا کر آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ اس بات کا تذکرہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑ سے گزر رہے تھے، وہاں سے گزرتے ہوئے ایک آواز سنائی دی اللہ تعالیٰ مجھے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنا دے۔ یہ آواز سنتے ہی اللہ تعالیٰ کے نبی نے مجھے حکم دیا اے انس اس آواز کا پتہ لگاؤ یہ کون ہے۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب پہاڑ کے اندر گیا تو میں نے دیکھا ایک سفید پوش بزرگ اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اور جب اس نے مجھے دیکھا تو کہا اے بندے
تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے؟ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جی ہاں۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ میرا سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچا دو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنا کہ الیاس علیہ السلام آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اور میں واپس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت الیاس علیہ السلام کا پیغام پیش کیا، سلام پیش کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ لیا اور حضرت الیاس علیہ السلام سے ملنے کے لیے چل پڑے۔ جب آپ حضرت الیاس علیہ السلام کے پاس پہنچے تو میں ان سے کچھ دور کھڑا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت الیاس علیہ السلام کافی دیر تک آپس میں باتیں کرتے رہے۔ تو اس دوران ان پر آسمان کی طرف سے کھانا نازل ہوا۔ اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بھی اپنے پاس بلا لیا، اور اس طرح ہم نے کھانا کھایا۔ ختم ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک سفید پرندہ آسمان سے نیچے کی طرف اڑ رہا ہے۔ وہ پرندہ حضرت الیاس علیہ السلام کے پاس آ گیا، اور حضرت الیاس علیہ السلام اس پرندے پر سوار ہو کر آسمان کی جانب چلے گئے۔ بعض علماء کرام نے لکھا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام ہر رمضان میں بیت المقدس میں تشریف لاتے ہیں، وہاں پر روزے رکھتے ہیں، اور حج کے موقع پر حج بھی ادا کرتے ہیں۔ یہ دونوں نبی مختلف مقامات پر مصیبت زدہ انسانوں کی مدد کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں ان کا نام الیاس بتایا ہے، اور انجیل یوحنا میں ان کو الیاہ نبی کہا گیا ہے۔ بعض آثار میں ہے کہ الیاس اور ادریس ایک نبی کے دو نام ہیں، مگر یہ صحیح نہیں ہے۔ اول تو ان آثار کے متعلق محدثین کو کلام ہے، اور وہ ان کو ناقابل حجت قرار دیتے ہیں۔ دوسرے قرآن عزیز کا انداز بیان بھی ہے کہ اس نے انعام اور صفات میں حضرت الیاس کے جو ان آثار کی تردید کرتا ہے، اس لیے اوصاف اور حالات قلم بند کیے ہیں۔ ان میں سے کسی ایک جگہ بھی یہ ارشاد نہیں ملتا کہ ان کو ادریس بھی کہتے ہیں، اور سورہ انبیاء میں ادریس علیہ السلام کا جس آیت میں تذکرہ ہے اس میں کوئی بھی ایسا اشارہ نہیں پایا جاتا جس سے ان دونوں پیغمبروں کے اوصاف اور حالات کی مشابہت پر بھی استدلال کیا جا سکے۔ قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا سورہ انعام میں 2 دفعہ ذکر آیا ہے۔ الیاس علیہ السلام بعض کے نزدیک ہارون کی نسل سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ملک شام کے ایک شہر بعل کی طرف بھیجا۔ وہ لوگ بعلبک نامی ایک بت کو پوجتے تھے۔ قوم الیاس فلسطین کے مغربی وسطی علاقہ سامرا میں آباد تھی، اور وہی بعل کی پوجا کرتی تھی۔ بائبل کی کتاب سلاطین میں ہے کہ بادشاہ عقیب کی بیوی ازبیل نے بعل نام کے ایک بت کی پرستش شروع کر دی تھی۔ الیاس علیہ السلام نے انہیں بت پرستی سے روکا اور معجزے بھی دکھلائے، لیکن نافرمان قوم نے ہدایت کی بات ماننے کی بجائے ان کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے منصوبے کو ناکام بنا کر الیاس علیہ السلام کو اپنے پاس بلا لیا۔ اسرائیلی روایتوں میں ہے کہ انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا، اور ان کی قوم کا واقعہ اگرچہ قرآن مجید میں بہت مختصر مذکور ہے، تاہم اس سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ یہود بنی اسرائیل کی ذہنیت اس درجہ مسخ تھی کہ دنیا کی کوئی برائی ایسی نہیں تھی جس کے کرنے پر یہ حریص نہ ہوں، اور کوئی خوبی ایسی نہ تھی جس کے یہ دلدادہ ہوں، اور انبیاء اور رسل کی ایک طویل اور پہم سلسلہ کے باوجود بت پرستی، غیر اللہ کی پرستش کا کوئی شعبہ ایسا نہ تھا جس کے یہ پرستار نہ بنے۔ پس قرآن عزیز میں بنی اسرائیل سے متعلق ان واقعات میں جہاں ان کی بدبختی کجروی پر روشنی پڑتی ہے، وہیں ہم کو یہ عبرت حاصل ہوتی ہے کہ اب جب کہ انبیاء اور رسل کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے، اور خاتم النبیین کی بعثت اور قرآن عزیز کے آخری پیغام نے اس سلسلے کو ختم کر دیا ہے، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ بنی اسرائیل کی مسخ فطرت اور تباہ ذہنیت کے خلاف خدائی احکام کو مضبوطی سے پکڑیں۔ خواتین و حضرات، اب بات کرتے ہیں چوتھے نبی کی جو ابھی بھی زندہ ہیں۔ وہ ہیں حضرت ادریس علیہ السلام، جن کے زندہ ہونے کا ذکر بہت سی روایات میں ملتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ سورہ مریم میں ارشاد فرماتا ہے، وہ ایک نیک اور پرہیزگار انسان اور نبی تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ادریس علیہ السلام کو آسمان میں اٹھا لیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے آسمان پر ہوئی تھی۔ بعض روایات میں یہ ذکر ملتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ساتھ ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت ادریس علیہ السلام ایک درزی کا کام کیا کرتے تھے۔ اپنے کام کے ساتھ ساتھ
وہ اللہ کا ذکر بھی کیا کرتے تھے۔ جب شام ہوتی تو آپ کی نیکیاں بے تحاشا ہو جاتی۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی نیکیاں زمین پر رہنے والے ہر شخص سے زیادہ ہو جاتی اور آپ کی نیکیاں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہو جاتی۔ حضرت ادریس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے تیسرے نبی تھے جو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت شیس علیہ السلام کے بعد نبوت کے جلیل القدر منصب پر فائز ہوئے۔ مورخین کے مطابق آپ کی ولادت بابل یا مصر کے شہر میں ہوئی۔ روایات کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام نے دنیا میں لوگوں کو سب سے پہلے لکھنے، پڑھنے اور تعلیم حاصل کرنے کا درس دیا، بلکہ اپنی زندگی کا بیشتر حصہ اسی درس و تبلیغ میں صرف کیا۔ چنانچہ لوگ آپ علیہ السلام کو ادریس یعنی درس دینے والا کہہ کر پکارتے۔ آپ علیہ السلام کا شیس علیہ السلام کی 5ویں پشت سے تعلق تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام کا انتقال ہوا تو کچھ عرصے بعد ان کے پیروکار بہت محدود تعداد میں رہ گئے۔ قابیل کی اولاد نے کفر، شرک، بدکاری اور بے حیائی کا بازار گرم کر رکھا تھا۔ زناکاری اور شراب نوشی عام تھی۔ پاکیزہ رشتوں کی پہچان ناپید ہو چکی تھی۔ بتوں کی پوجا اور آگ کی پرستش ہو رہی تھی۔ گویا دنیا پر شیطان اور اس کے حواریوں کا راج تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت شیس علیہ السلام کی قائم کردہ شرعی حدود اور احکامات الہی کو پامال کیا جا رہا تھا۔ یہی وقت تھا جب اللہ تعالیٰ نے اس بگڑی قوم میں ایک نبی مابعوث کرنے کا فیصلہ کیا اور اس عظیم منصب کے لیے حضرت شیس علیہ السلام کی نسل سے حضرت ادریس علیہ السلام کا انتخاب فرمایا۔ حضرت ادریس میں وہ تمام خوبیاں بدرجہ اتم موجود تھیں جو اللہ کے نبی میں ہونی چاہیے۔ آپ علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے دین کے پیروکار، نہایت عبادت گزار، متقی، پرہیزگار اور انتہائی سچے انسان تھے۔ نبوت کے منصب پر فائز ہوتے ہی آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کے بھٹکے ہوئے لوگوں میں واعظ و تبلیغ کا کام شروع کر دیا، لیکن راہ ہدایت کا یہ درس اور نیکی کی باتیں ان لوگوں کو بہت ناگوار گزرتیں۔ چنانچہ وہ آپ علیہ السلام کے دشمن ہو گئے اور آپ علیہ السلام کے پیروکاروں کو طرح طرح کی اذیتیں دینے لگے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام نے ان کی ایذا رسانیوں سے تنگ آ کر بابل سے ہجرت کا ارادہ کر لیا اور اپنے پیروکاروں کو اپنے اس فیصلے سے مطلع فرمایا۔ چونکہ بابل دریائے فرات اور دریائے دجلہ کے کنارے ایک سرسبز اور شاداب علاقہ تھا، لہٰذا لوگوں کے لیے اس علاقے سے ہجرت کرنا خاصا مشکل فیصلہ تھا اور انہوں نے اس حوالے سے تحفظات کا اظہار بھی کیا تھا۔ لیکن پھر حضرت ادریس علیہ السلام کے سمجھانے پر وہ لوگ آپ کے ساتھ ہجرت پر تیار ہو گئے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں نے بابل سے مصر کا رخ کیا اور دریائے نیل کے کنارے آباد ہو گئے، جو بابل سے بھی زیادہ سرسبز اور شاداب علاقہ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہاں کے لوگوں میں درس و تبلیغ کے کام کو جاری رکھا۔ آپ علیہ السلام اس وقت لوگوں میں رائج تمام زبانوں سے واقف تھے اور عوام کو انہی کی زبان میں درس دیتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے 1000 سال پہلے پیدا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو نبوت کے مرتبے پر سرفراز فرمایا اور آپ علیہ السلام پر 30 صحیفے نازل فرمائے۔ حضرت ادریس علیہ السلام وہ پہلے انسان ہیں جنہیں علم نجوم اور حساب بطور معجزہ عطا کیے گئے۔ نیز سب سے پہلے انہوں نے ہی قلم سے لکھنا اور کپڑا سینا ایجاد کیا۔ ان سے پہلے لوگ عموماً جانوروں کی کھال لباس کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے۔ پھر یہ کہ سب سے پہلے ناپ تول کے طریقے بھی آپ علیہ السلام نے متعارف کروائے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کثرت سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور عبادت میں مصروف رہتے تھے اور فرشتوں میں نہایت محبت، عقیدت اور احترام کی نظروں سے دیکھے جاتے تھے۔ فرشتے ان کے پاس آتے اور ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل ہیں اور روح قبض کرنے کی خدمت پر مامور ہیں، تو آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا، میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا ذائقہ چکھاؤ۔ پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا، میرا دل چاہتا ہے میں جنت اور دوزخ دیکھوں۔ چنانچہ اسرائیل علیہ السلام نے اللہ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر میں حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، جب تک جنت دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔
हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने एक फ़रिश्ते को मुकर्रर फरमाया। फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मौत का जायका चख चुका हूँ और अब जन्नत में आ गया हूँ। चुनाचा हक़ ताला ने फरमाया है, हम तुमको यहाँ से निकालेंगे नहीं, लिहाजा मैं यहाँ से जाना नहीं चाहता। फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से फ़ैसला किया कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम छठे आसमान पर रहिए और फरिश्तों के साथ इबादत कीजिए। इस सिलसिले में आसमान पर फरिश्तों के साथ इबादत में मशगूल रहते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम चौथे आसमान पर हैं, जहाँ बहुत से मुजाहिद और दीगर उलमाए कराम हैं। हज़रत ज़ाहरी रहमतुल्लाह अलैह ने भी हज़रत अनस से मरवी मेराज की हदीस नकल की। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात चौथे आसमान पर पहुँचे तो वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर फरमाया, मरहबा सालेह भाई और सालेह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में दो चीज़ें बहुत नुमायाँ हैं, एक वाज़ो तबलीग और दूसरी आले काबिल के साथ जहाद। चूँकि उन्हें वाज़ो तबलीग में मलका हासिल था, चुनाचा उनकी यही कोशिश रही कि वाज़ो नसीहत से आले काबिल राह रास्त पर आ जाए और दुनिया बुराइयों से पाक होकर अल्लाह की इबादत करने लगे। लेकिन शैतान ने उन लोगों को पूरी तरह गिरफ्त में ले लिया था। जब आप अलैहिस्सलाम उनसे अल्लाह की वहदानियत की बात करते, एक अल्लाह की नसीहत करते, बुराइयों को छोड़ने की तलकीन करते, तो ये लोग आपकी बातों को नागवार महसूस करते और आग बगोला होकर अजियतें देते, तमस्खर उड़ाते, पत्थर मारते। दरअसल एक तवील अरसे तक शैतान के ज़ेरे असर रहकर ये लोग शिर्क, कुफर और बुराइयों की दलदल में गर्दन तक धंस चुके थे। दुनिया वाज़े तौर पर दो ग्रोहों में तकसीम हो चुकी थी, एक शैतान के पैरोकार और दूसरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मानने वाले। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम इस सूरत हाल में बड़े दिल गिरफ्ता और परेशान रहा करते थे। आप अलैहिस्सलाम ने लाख कोशिश की कि किसी तरह तबलीग के ज़रिए इन लोगों को राह रास्त पर लाया जा सके। जब कोई सूरत हाल नज़र न आई तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से उन लोगों के ख़िलाफ़ जहाद का फ़ैसला किया। उन्होंने अल्लाह और उसके पैगंबर पर ईमान रखने वाले नौजवानों की एक जमात के साथ आले काबिल के साथ जहाद किया, जिसमें अल्लाह ताला ने उन्हें कामयाबी अता फरमाई और बहुत से लोग दीन हक़ की जानिब राग़िब हो गए। याद रहे कि 4 पैगंबर अभी ज़िंदा हैं, 2 आसमानों में, 2 ज़मीन पर। ख़वातीनो हज़रात, ये थे वो 4 अंबिया जिन्हें ज़िंदा आसमान की जानिब उठा लिया गया। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट्स में ज़रूर करें। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।